حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ 40 دن گزر گئے پانی بند، محاصرہ کیا ہوا ہے عراقیوں نے، انہوں نے کھڑکی سے منہ کھولا، کھڑکی کو کھولا، منہ باہر نکالا، کہے لوگوں میرے قتل سے باز آ جاؤ، اللہ کی تلوار نیام میں ہے، اگر مجھے قتل کر دیا تو وہ تلوار جو نکلے گی پھر قیامت تک کبھی نیام میں واپس نہ آئے گی. پٹی چڑھ گئی تھی، 3 دن گزر گئے، فاقہ 3ری رات، حضور صلی اللہ علیہ وسلم ابو بکر عمر خواب میں تشریف لائے، فرمایا عثمان پانی بند کر دیا گیا. کہا جی یا رسول اللہ. کہا آگے بڑھو، ہاتھ پھیلاؤ. اپنے سے ہاتھ پھیلایا، حضور نے ایسے ڈول پانی کا لٹکایا اور وہ پانی ڈھیلا حضرت عثمان کے ہاتھوں پر. حضرت عثمان نے خواب بھی پینے شروع کیا، یہاں تک کہ سیرا بھی محسوس فرمائے. پھر آپ نے فرمایا عثمان چاہو تو مدد بھیج دی جائے اور چاہو تو روزہ میرے پاس افطار کر لو، اب جو تم کہو گے ویسا کر دیا جائے، کہو تو مدد آ جائے اور کہو تو روزہ افطار کر لو. کہ نہیں یا رسول اللہ، مجھے مدد نہیں چاہیے، میں آج آپ کے پاس روزہ افطار کرنا چاہتا ہوں. کہ بس ٹھیک ہے سر، آج آ جاؤ گے ہمارے پاس. اسی وقت آنکھ کھلی، روزے کی نیت کر لی، صبح ایک شخص ملنے آئے، کہتے ہو دیکھو سینے پہ ہاتھ رکھو، دیکھو میرا سینہ اب بھی ٹھنڈا ہے جو میں نے خواب میں پانی پیا تھا، اور آج ہماری تیاری ہے، آج چلے ہم اپنے دیش. شلوار باندھی تاکہ بے پردگی نہ ہو، کرتا پہنا اور قرآن کی تلاوت شروع فرما دی. ایک شخص آیا پیچھے سے، میں کہ داڑھی کو جھنجھوڑا، تو آپ نے کہا تیرا باپ تو اس داڑھی کی بڑی قدر کرتا تھا. تو وہ ایک دم شرما کے پیچھے ہٹ گیا، لیکن پیچھے دو عراقی آئے، انہیں اگر سر پہ ماری زور سے تلوار اور خون کا فوارا چھوٹا، کہاں جا کے گرا. فَسَيَكْفِيكَهُمُ اللَّهُ وَهُوَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ، اللہ تمہاری کفایت کرے گا، سننے والا ہے جاننے والا ہے. فَسَيَكْفِيكَهُمُ اللَّهُ وَهُوَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ وَهُوَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ، اللہ کفایت کرے گا، اللہ کفایت کرے گا. اور پھر لٹا دیا، سینے پہ چڑھ گئے، ایسے نیزے سے وار کرنے شروع کیے سینے پر، ایرن گاڑ دی، لاش پہ غور و کفن پڑی رہی، رات کو اندھیرے میں دفنایا گیا. اس امت کی تاریخ ہے، اللہ پر مر مٹنا کوئی ذلت نہیں ہے، شکست نہیں ہے، عین کامیابی ہے، عین کامیابی. میں غلطی کر گیا، حجاج نے عثمان رضی اللہ عنہ کے قاتل کو قتل کروایا، قتل میں شریف حسین کے نہیں، وہ تو ان کی طرف سے وہ خود فرشتہ ظالم. عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا کہ قاتلین میں سے ایک آدمی تھا جس کو جب اس نے کھڑے ہو کر کہا کہ میرے بیٹے کا نام لکھو، میں نہیں جا سکتا، تو کسی نے کہا یہ عثمان کے قتل میں شریک تھا. حضرت عثمان کے قاتل میں ایک اپنی موت نہیں مرا، سب ذلیل و خوار ہو کے قتل کیے گئے. فجر کی نماز پڑھتے ہوئے 3 روزوار کے اس نے دوری تھار کا خنجر تھا، زہر میں بجھا ہوا، چکھا کے گئے، ہوش میں آیا، کس نے قتل کیا؟ کب مجوسی ہے، مسلمان، اللہ شکر ہے کسی مسلمان کو تو نے میرا فریق نہیں بننے دیا. جب موت کا وقت آیا تو آپ نے اپنے بیٹے سے کہا، بیٹا جاؤ اما عائشہ سے کہو کہ عمر اپنے ساتھیوں کے قریب دفن ہونے کی اجازت چاہتا ہے، اجازت ملے تو پھر مجھے وہیں دفن کرنا، ورنہ جنت البقیع میں دفن کر دینا. جب وہ اما عائشہ سے پوچھ رہے تو وہ بیٹھی رو رہی تھی، کہ ام المومنین میرے باپ نے مجھے بھیجا ہے، اپنے ساتھیوں کا پڑوس چاہتے ہیں. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کرونا اور بڑھ گیا، فرمایا یہ جگہ تو میں نے اپنے لیے رکھی تھی کہ میرا باپ یہاں دفن ہے، میرا خامن یہاں دفن ہے، میں بھی ان کے پہلو میں پڑ جاؤں گی، لیکن اگر عمر اس جگہ کا انتخاب کرتا ہے تو میں عمر کو ترجیح دیتی ہوں، میری طرف سے اجازت ہے. میں جا کر واپس سنایا، ابا جان خوشخبری ہو، اجازت مل گئی. کہ نہیں بیٹا نہیں، ممکن ہے میرے شرم میں اجازت ہی ہو، جب میں مر جاؤں تو میرا جنازہ پڑھ کے مجھے لے جانا، دروازے پر رکھ کر دوبارہ اجازت مانگنا، اجازت ملے تو اندر لے جانا، نہیں تو پھر مجھے جنت البقیع میں جا کے داخل کر دینا. جب موت نے دستک لی اور تو بیٹے کی گود میں سر تھا، کہنے لگا بیٹا میرا سر زمین پہ رکھ دے، مجھے زمین پہ ڈال دے، مجھے زمین پہ ڈال دے. وہ شخص جس کا اسلام اللہ سے مانگا گیا، جس کے اسلام لانے پر فرشتوں نے خوشیاں منائی، جس پر اللہ تعالیٰ نے بطور خاص عرفات کے میدان میں الگ فخر فرمایا، آپ نے کہا اللہ میرے صحابہ پہ فخر کر رہا ہے اور عمر بن خطاب پہ خاص طور پہ فخر کر رہا ہے،
وہ ہستی جو جہاں سے گزرتا تھا شیطان راہیں چھوڑ جاتا تھا، جسے فاروق کا لقب ملا، جس کے اسلام لانے پر فرشتوں نے تکبیریں بلند کی، جس کا اسلام لانا اسلام کی عزت بنا، جس کی موت وہ اسلام کے لیے مصیبت بنا، وہ شخص کہ جس کے لیے کہا گیا میرے بعد کوئی نبی ہوتا تو عمر ہوتا، وہ شخص جس کے بارے میں کہا گیا میرے دو وزیر زمین میں دو آسمان میں، جبریل میکائیل میرے آسمان کے وزیر، ابوبکر عمر میرے زمین کے وزیر، وہ ہستی موت نے دستک دی، بیٹا زمین پہ رکھ، زمین پہ رکھ، انہوں نے سر زمین پہ رکھا تو اپنی گالوں کو مٹی میں ایسے ڈال دیا اور ایسے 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 اپنے منہ کو مٹی میں رگڑ رگڑ کر کے لگے، ویل لک یا عمر ان لم یغفر لک ربک، ویل لک یا عمر ان لم یغفر لک ربک، عمر تو برباد ہو گیا اگر تیرے رب نے تجھے معاف نہ کیا، عمر تو برباد ہو گیا اگر تیرے رب نے تجھے معاف نہ کیا۔ یہ وہ ہستی ہے، وہ ہستی ہے جس کے لیے جنت پہلے سے سجائی جا چکی، وہ کہہ رہے ہیں تو برباد اگر تیرے رب نے تجھے معاف نہ کیا۔ یہ کیسے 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 شمع بجھی ہے اور کروڑوں شمعیں جل گئی۔ جنازہ پڑھایا گیا، صحیح رومی نے جنازہ پڑھایا، اٹھایا گیا، سارا مدینہ اشک بار، مدینہ کیا ساری کائنات آج عمر کی شہادت پہ سوگوار ہے۔ جنازہ رکھا گیا، عبداللہ بن عمر آگے بڑھے، دروازے پہ دستک دی، کام جان میرا باپ دروازے پہ حاضر ہے، اندر آنے کی اجازت چاہتا ہے۔ بمباشا نے اپنی اوڑھنی کو اٹھایا، کمر حبم میں عمر، خوش آمدید عمر کے لیے، اندر لایا جائے، اندر لایا جائے، اور باہر چلی گئی، میت کو باہر رکھا گیا، صحابہ اندر گئے، قبر کھودنی شروع کی گئی۔ حضرت عبداللہ نے عباس فرماتے ہیں میں نے اپنے کندھے پہ کسی کا ہاتھ محسوس کیا، پیچھے مڑ کر دیکھا تو حضرت علی کھڑے رو رہے، وہ کہتے صدق اللہ و رسولہ، سچ کہا اللہ اس کے رسول نے، اے عمر مجھے پتا تھا اس جگہ کے علاوہ کوئی اور زمین ایسی نہیں جو تیرا بوجھ اٹھا سکے، کوئی اور دھرتی ایسی نہیں جو تیرے جیسے وجود کو اپنے اندر سما سکے، تو اسی جگہ کے لیے تھا کہ میں نے ایک دفعہ نہیں ہزاروں دفعہ اللہ کے نبی سے سنا، میں ابو بکر اور عمر، میں ابو بکر اور عمر، میں میرے ساتھی ابو بکر اور عمر۔ آپ نے کہا ایک طرف ابو بکر کھڑے تھے، ایک طرف عمر کھڑے تھے، آپ نے کہا قیامت کے دن بھی ہم اسی طرح کھڑے ہوں گے کہ میرے ادھر ابو بکر ہوگا اور میرے ادھر عمر ہوگا۔ اپنی کبھی فرصت ملے تو داستان پڑھ لینا، طویل حکایت ہے، ایک گھنٹے میں کیا سناؤں، وقت کا دامن تنگ وہ کھڑا نہیں ہوتا، حکایات طویل ہیں، لیکن میرے بھائیو کبھی وقت ملے تو کبھی فرصت ہو تو پڑھ لینا، طویل ہے داستان میری۔ کبھی مال کمانے سے فرصت ملے، کبھی پیسے کی دوڑ سے فرصت ملے تو پڑھ لینا اٹھا کے کہ کیا رنگا رنگ ہے اس امت کی تاریخ، کیا گل ستاں تھا، کیا چمن تھا، کیا بہار تھی، ہم نے تو جب سے آنکھ کھولی ہے خزاں کے سوا کچھ نہیں دیکھا، مرجھائے ہوئے پھول دیکھے، گرتے ہوئے پتے دیکھے، خشک ٹہنیاں دیکھی ہیں، اسی میں ہی 55 برس سے اس ملک کو ہو گئے، پتہ نہیں کب بہار آئے گی، کوئی رونے دھونے والے ہوتے، کوئی پانی دینے والے ہوتے تو شاید بہار کا کوئی جھونکا آ ہی جاتا۔ تو آج بھائیو توبہ کر کے اٹھو، اللہ کی راہ میں نکلو، تبلیغ میں پھرو، یہ کوئی جماعت نہیں ہے، یہ زندگیوں کو بدلنے کا نظام اور محنت ہے۔ سارے بھائی اس کے ارادے کرو، ٹھیک ہے، ارے نیت کر لی بھائی، خالی قصہ سن کے آنسو بہا کے اٹھ جانا، یہ کیا ہوا، وہ کیا کہہ رہا ہے وہ بھی تو سنو، وہ کیا پکار رہا ہے وہ بھی تو سنو، اس سے اپنے آپ کو نکالو اللہ کے واسطے۔ اللہ ہم سب کو عمل کی توفیق بخش، محمد کما انت اہلہ، افعل بنا ما انت اہلہ، انک اہل التقوی و اہل المغفرہ۔